آج کے مشاعرے کے لیے جیسے نسیم نے کہا کہ انڈیا سے محترم ڈاکٹر احمد علی برقی صاحب نے اپنی غزل بھیجی ہے غالب اکیڈمی کے لیے. غالب اکیڈمی ان کی ممنون ہے. برقی صاحب ایک کہنا مشق شاعر ہیں, اردو اور فارسی دونوں زبانوں میں مہارت رکھتے ہیں. ہماری خواہش تھی کہ وہ خود یہاں تشریف لاتے اور ہم ان کی شاعری سے لطف اندوز ہوتے, مگر وہ یہاں نہیں ہے تو ان کی جگہ میں پیش کر دیتی ہوں. جشن کی تقریب میں تھا شیشہ و ساغر کھلا, جشن کی تقریب میں تھا شیشہ و ساغر کھلا, اس تکلف سے کہ گویا بت کدے کا در کھلا. جشن کی تقریب میں تھا شیشہ و ساغر کھلا, اس تکلف سے کہ گویا بت کدے کا در کھلا. دیکھنے میں لگ رہا تھا جو بظاہر پاسا, دیکھنے میں لگ رہا تھا جو بظاہر پارسا, محتسب کے سامنے وہ برسرے منبر کھلا. دیکھنے میں لگ رہا تھا جو بظاہر پارسا, محتسب کے سامنے وہ برسرے منبر کھلا. اچھے ہے کر رہا تھا سب کو امن و صلح کی تلقین جو, کر رہا تھا سب کو امن و صلح کی تلقین جو, عہد حاضر کا وہ نکلا ایک فتنہ گر کھلا. کر رہا تھا سب کو امن و صلح کی تلقین جو, عہد حاضر کا وہ نکلا ایک فتنہ گر کھلا. مشیرا سے اب ہوا معلوم تھا وہ رہزنوں کا سر بنا, اب ہوا معلوم تھا وہ رہزنوں کا سر بنا, تھا بظاہر دیکھنے میں ایک جو رہبر کھلا, تھا بظاہر دیکھنے میں ایک جو رہبر کھلا. بھر رہا تھا دوستی کا دم جو میری عمر بھر, بھر رہا تھا دوستی کا دم جو میری عمر بھر, دشمن جا تھا وہی میرا بری پیکر کھلا. بھر رہا تھا دوستی کا دم جو میری عمر بھر, دشمن نے جانا وہی میرا پری پیکر کھلا. جی اب میں ان کی طرف سے داد وصول کر لیتی ہوں. صاحب کی طرف سے چہرہ تھا اب ہوئی غفلت شیاری اپنی مجھ پر منکشف, اب ہوئی غفلت شیاری اپنی مجھ پر منکشف, آج ان کی شر پسندی کا جو مجھ پر شر کھلا. اب ہوئی غفلت شیاری اپنی مجھ پر منکشف, آج ان کی شر پسندی کا جو مجھ پر شر کھلا. اور یہ مقطع پیش ہے ہو گئے جب میر کی دلی سے رخصت نہ کہاں, ہو گئے جب میر کی دلی سے رخصت نہ کہاں, سب پہ برقی آزمی کا جا کے تب جوہر کھلا. بہت عمدہ مقطع ہو گئے جب میر کی دلی سے رخصت نہ کہاں, سب پہ برقی آزمی کا جا کے تب جوہر کھلا. بہت بہت شکریہ.